لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك بالملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك بالملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك میرا نام ہے عبد لطیف چوہان اور آپ میرا آفیشیل پیج دیکھ رہے ہیں اہل مکہ اور میرے یوٹیوب چینل کا نام ہے عبد لطیف چوہان اگر آپ چاہیں میرے یوٹیوب چینل کو بھی جو ہے وزٹ کر سکتے ہیں اور یہ آپ کے سامنے جو ہے جمرات کے خوبصورت مناظر ہیں ابھی ہم جمرات کو رمی کرنے کے لیے جا رہے ہیں آج پہلا دن ہے رمی کا صرف جمرہ عقبہ کو سات کنکریاں ماری جائیں گی تو یہ آپ کے سامنے خوبصورت مناظر ہیں لبیک اللہم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک اس طرف آپ دیکھیں حجاج اکرام رمی کر کے واپس آ رہے ہیں اس سائٹ میں اور اس طرف جو ہے رمی کرنے کے لیے جا رہے ہیں لبیک اللہم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک لبیک اللہم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک جتنے بھائی دیکھ رہے ہیں اس ویڈیو کو ایک ایک بار تھوڑا جو ہے اس کو شیئر بھی کر دیں تاکہ دوسرے مسلمان بھی یہ نیک کام دیکھ سکیں حج کس طرح سے ہو رہی ہے اچھا میں آپ کو ایک چیز بتا دوں کہ آج کے دن جو ہے کون کون سے اعمال کیے جائیں گے سب سے پہلی بات ابھی ہم رمی کرنے کے لیے جا رہے ہیں زمرہ عقبہ کو رمی کریں گے پھر اس کے بعد دوسرا کام جو ہوگا وہ ہوگا کیونکہ حج کے تین اقسام ہوتے ہیں افراد تمتع اور قران قران اور جو ہے تمتع والے قربانی کرتے ہیں افراد والے قربانی نہیں کرتے جو دو قسم کے جو حجے کر رہے ہیں تمتع اور قران وہ قربانی کریں گے قربانی کرنے کے بعد سر کے بال منڈوائیں گے سر کے بال منڈوانے کے بعد جو ہے کپڑے چینج کر کے احرام اتار دیں گے یعنی احرام سے فارغ ہو جائیں گے پھر اس کے بعد جو ہے بیت اللہ جائیں گے کعبہ کا طواف کریں گے جسے طواف افادہ اور طواف زیارت کہا جاتا ہے ٹھیک ہے جی تو یہ ہے آج کے اعمال حج کے جو کیے جائیں گے تو آپ احباب جو ہیں میرے یوٹیوب چینل کو بھی وزٹ کر سکتے ہیں میرے یوٹیوب چینل کا نام ہے عبد اللطیف چوہان وہاں پر انشاءاللہ آپ کو حج کی ویڈیوز تفصیل سے ملیں گی باذن اللہ تعالی ٹھیک ہے جی یہ مختصر سا تعارف تھا آگے اندر جا کے پھر سے میں لائیو چلاؤں گا ابھی ہمیں لائیو بند کرنے لگا ہوں